خرو حق کا گلستان موسیِ کاظم سے ہے، سرخرو حق کا گلستان موسیِ کاظم سے ہے، اور دائمی حسن بہاراں موسیِ کاظم سے ہے، دائمی حسن بہاراں موسیِ کاظم سے ہے، اور آج ہے ممدوح کے سائے میں شاعر کا سفر، آج ہے ممدوح کے سائے میں شاعر کا سفر، راہ مدحت کتنی آسان موسیِ کاظم سے ہے، آج ہے ممدوح کے سائے میں شاعر کا سفر، راہ مدحت کتنی آسان موسیِ کاظم سے ہے، اور ساتواں مہر امامت اس کو قدرت نے دیا، ساتواں مہر امامت اس کو قدرت نے دیا، صبح صادق اب درخشاں موسیِ کاظم سے ہے، صبح صادق اب درخشاں موسیِ کاظم سے ہے۔ اور یہ دونوں شعر قطابہ میں سماعت فرمائیں کہ پاک ہوٹوں پر قصیدے اور تبسم کے نقوش، پاک ہوٹوں پر قصیدے اور تبسم کے نقوش، غم شکن خوشیوں کا سامان موسیِ کاظم سے ہے، پاک ہوٹوں پر قصیدے اور تبسم کے نقوش، غم شکن خوشیوں کا سامان موسیِ کاظم سے ہے۔ ماہ صادق کی ہے محفل ذوفشاں ہے کاظمین، ماہ صادق کی ہے محفل ذوفشاں ہے کاظمین، ہر روش پر یہ چراغاں موسیِ کاظم سے ہے، ماہ صادق کی ہے محفل ذوفشاں ہے کاظمین، ماہ صادق کی ہے محفل ذوفشاں ہے کاظمین، ہر روش پر یہ چراغاں موسیِ کاظم سے ہے۔ لوگوں کی خاطر ہے سنگ میل اخلاق امام، لوگوں کی خاطر ہے سنگ میل اخلاق امام، آدمی گر ہے تو انسان موسیِ کاظم سے ہے، لوگوں کی خاطر ہے سنگ میل اخلاق امام، آدمی گر ہے تو انسان موسیِ کاظم سے ہے۔ علم ملتا ہے زمانے کو نویں معصوم سے، علم ملتا ہے زمانے کو نویں معصوم سے، خانہ صادق دبستان موسیِ کاظم سے ہے، خانہ صادق دبستان موسیِ کاظم سے ہے۔ اور درد دل کو ملتی ہے باب الحوائج سے شفا، درد دل کو ملتی ہے باب الحوائج سے شفا، روح کے زخموں کا درما موسیِ کاظم سے ہے، درد دل کو ملتی ہے باب الحوائج سے شفا، اور روح کے زخموں کا درما موسیِ کاظم سے ہے۔ آخری شعر، آخری دو شعر، کہ ایسی سیرت یہ اسیری میں عبادت مرحبا، ایسی سیرت یہ اسیری میں عبادت مرحبا، قید میں بھی ذکر یزداں موسیِ کاظم سے ہے، ایسی سیرت یہ عبادت، ایسی سیرت یہ اسیری میں عبادت مرحبا، قید میں بھی ذکر یزداں موسیِ کاظم سے ہے۔ اور نور میں شامل ہے ناصر اب نویں عصمت کا نور، نور میں شامل ہے ناصر اب نویں عصمت کا نور، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے۔